أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم azantv.tv کی جانب سے آج ایک پروگرام آپ لوگوں کے لیے ترتیب دیا گیا جس کے اندر ہم امت مسلمہ کے زوال کے اسباب اور ان کا حل چاہتے ہیں کہ آج کے جو لوگوں کو مسائل درپیش ہیں امت مسلمہ کو جو مسائل درپیش ہیں ان کا حل آج ہم تلاش کر سکیں کیونکہ ہمارے آج کی تقریب میں وہ شخصیات موجود ہیں جن کے اوپر ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ آج کے دور کی آج کی ضرورت کے مطابق انہوں نے جس طریقے سے لوگوں کو اپنا علم ٹرانسفر وہ کر رہے ہیں اپنی تحقیق ٹرانسفر کر رہے ہیں اپنی تعلیم ٹرانسفر کر رہے ہیں ہم سب کے لیے وہ تمام لوگ جو کہ ہم آج انہیں سنیں گے یہاں پر موجود ہیں ڈائس پہ بھی آ چکے ہیں ابھی میں ان کا تعارف کرواتا ہوں انیق احمد صاحب موجود ہیں بہت اچھے اسکالر ہیں بہت اچھے اینکر پرسن ہیں اور بولنے کا بھی فن جانتے ہیں علم بھی بہت رکھتے ہیں ایک بہت بڑا علمی گھرانہ ہے جس سے تعلق ہے پڑھنے لکھنے سے تعلق ہے پڑھتے لکھتے رہتے ہیں اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج کے دور کے لحاظ سے جس طریقے سے وہ ٹیلی ویژن کے اوپر پروگرام کر رہے ہیں اور دیگر کام کر رہے ہیں وہ ہم سب کے لیے جو ہے وہ باعث تقلید ہے اور ہم لوگ ان کو سننا بھی چاہتے ہیں انہیں دیکھنا بھی چاہتے ہیں آج کے اس پروگرام میں آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کے درمیان موجود ہیں اسی طرح سے مفتی ارشاد احمد اعجاز صاحب موجود ہیں عالم دین ہیں مدرس ہیں نوجوانوں کو تعلیم دے رہے ہیں اور امت مسلمہ اور کے اوپر ان کا بہت جو ہے وہ نظر ہے کہ کیا ہونا چاہیے کس طرح سے ہم ان مسائل کا حل تلاش کریں جو آج کل ہمیں درپیش ہیں تو آج آپ انہیں یہاں سنیں گے ابھی تھوڑی دیر کے بعد اور یہ مقبول جان صاحب کا تعارف میں کیا کراؤں کہ اور یہ صاحب کو آج کے دور میں آج کے جو ٹیلی ویژن دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں پڑھنے والے ہیں وہ بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں اور ان کو پسند بھی کرتے ہیں ان کو چاہتے بھی بہت ہیں تو آج آپ کے اس پروگرام میں وہ یہاں موجود ہیں میں تمام خواتین و حضرات سے گزارش کروں گا کہ پروگرام کو سنیں جو سوالات آپ کے ذہن میں بنتے ہیں اس موضوع کے لحاظ سے وہ بھی آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں ان تمام مہمانان گرامی سے یہاں پر موجود ہیں تو پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں انس یونس مولانا انس یونس کو اسٹیج پہ آنے کی دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور قرت اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نعتیہ قصیدہ وہ پیش کریں انس یونس بسم اللہ الرحمن الرحیم چند آیات سورہ فتح کے آخری رکوع کی آپ کے سامنے پیش کروں گا حدر میں جس طرح نماز میں پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ایک قصیدہ میں نے اپنے پہلے والیوم میں پڑھا ناموس رسالت پر اس کے چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء
يبتغون فضلا من الله يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار چن آیا سورہ فتح کے آخری رکوع کی اپنے سامنے میں نے تلاوت کی اس کے بعد ایک قصیدہ میں نے اپنے پہلے والے میں پڑھا جو کہ آج سے تقریباً 1400 سال قبل حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم پہ پڑھا اور آج سے تقریباً 1400 سال قبل ایک شاعر ہیں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر کے چند اشعار لکھے تھے اس وقت شاعری کی جنگ ہوا کرتی تھی تو وہ اشعار جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیش کیے گئے تو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ان اشعار کا جواب دینا چاہتا ہوں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حسان کیسے جواب دو گے جس نے میری برائی کی ہے وہ میرے قبیلے کا آدمی ہے اگر اس کے قبیلے کی برائی کرو گے تو میرے قبیلے کی برائی ہو جائے گی تو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے عجیب جملہ عرض کیا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو مکھن میں سے بال کی طرح نکال دوں گا یعنی میں اس کی برائی بھی کروں گا آپ کی بڑائی بھی کروں گا آپ کی تعظیم بھی کروں گا تو یہی وہ صحابی تھے جن کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چادر مبارک خود بچھاتے تھے اور انہی کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا بھی فرمائی اللہم ایدہ بروح القدس تو کس طریقے سے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے ان حجیہ اشعار کا جواب دفاع کر کے دیا جو میں نے پہلے والیوں میں اردو ترجمہ کر کے موجودہ دور کے گستاخی کرنے والوں کو جواب دینے کی کوشش کی تو قصیدہ میں پڑھوں گا آپ حضرات بھی میرا ساتھ دیں گے جہاں میں کہوں محمد رسول اللہ آپ حضرات بھی مل کے پڑھیں گے کیونکہ وقت کم ہوتا ہے تو وہ قصیدہ کافی طویل ہے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے مختصر کر کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جہاں میں ان سے چہرہ نہیں خندا جب کوئی ابھی تک جن سکینا اور تیرے ان سا ہسی کوئی نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا تجھ میں جو جہاں آپ نے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں میرے آقا
محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله عفت ذات الأصابع فالجبال إلى عزراء منزلها خلاء ديار من بني الحسحاس قفر فيها الروامس والسماء بديك دور تهرس جهالتك هدائك كي گناه جرم سيشارو طرف پھیلی هوائیں تھی خدا کے حکم سنا معصوم کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے غرر جو بھی برائی تھی سب میں پائی جاتی تھی نتی شرم و حیاء آنکھوں میں گھر گھر بے حیاء آئی تھی مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ گھر میں خدا کا لاڈ لایا عرب کے لوگ اس بچے کا جب اعزاز کرتے تھے تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے خدا کے دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا اجالا ہونے والا تھا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد رسول محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء أتنجوه ولست له بكفئه فشركما لخيركما الفداء هجوك مباركا بذرا حنيفا أمين الله شيما مهلا فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء محمد مکے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے انشاءاللہ اب بھی کہہ دیں انشاءاللہ محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے شرارت ہی شرارت بس تیری بے چین پہ
پیرتے ہیں مزمت کر رہا تو شرافت کے مسیحا کی امانت کے دیانت کے صداقت کے مسیحا کی اگر رستا کیے نام سے حمد کر چکے تم تو اپنی زندگی سے قبلی بس مر چکے ہو تم اگر گستاخی ناموں سے حمد کر چکے ہو تم تو اپنی زندگی سے قبلی بس مر چکے ہو تم میرا سامان جانو تن فدا سب تلوار میرے اشعار کو اہل جہاں اب ہار گئے ہیں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد الرسول محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلى الله عليه وسلم.